लायानी की सी जिंदगी थी, जो लहवो लैब की सी जिंदगी थी। तो याद रखना वहां उन गुनहगारों के लिए कौन सी जगह है? जहन्नम की जगह है। और पता है जहन्नम कितनी खतरनाक जगह है? अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने वालों का आखिरी ठिकाना। ये याद रखना, अगर ये सफर के अय्याम मुश्किलात में गुजरे और सऊबतों में गुजरे कोई बात नहीं, लेकिन जहां हमारा इन होना है, जहां हमें दाखिल होना है, अगर वो ठिकाना जन्नत हो जाए, सुन लो, तो दुनिया की सारी सऊबतें और दुनिया की सारी तकलीफें भूल जाओगे। सुन लो, भूल जाओगे। आज महलों में रहने वालों और आलीशान बंगलों को बनाने वालों, बिल्डिंगों को बनाने वालों, याद करो मुआज बिन जबल को कि झुपड़ी बना रहे हैं, झुपड़ी बना रहे हैं। सवाल करते हैं कि झुपड़ी क्यों बना रहे हो? अरे आलीशान महल तो बना लो, आलीशान बिल्डिंग तो बना लो। वो कहते हैं मैं आलीशान बिल्डिंग बनाकर क्या करूंगा, मुझे तो कब्र के अंदर जाना है, और जो जन्नत बननी है, जो जन्नत अल्लाह ने तैयार करके रखा है, मैं उसी जन्नत की खरीद के लिए कुछ लगा रहा हो, कुछ सर्फ कर रहा हो। दुनिया में अच्छा मकान बनाने से मुझे क्या मिलने वाला है? और लोगों, और उमर बिन अब्दुल अजीज को याद करो, याद करो। उमर बिन अब्दुल अजीज से सवाल होता है, और उमर बिन अब्दुल अजीज रोते क्यों? आंसू तेरी आंखों से बहते क्यों है? क्यों बहते हैं आंखों से आंसू? हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज जवाब देते हैं, लोगों कहते हैं इसलिए रोता हो फरीकुन फिल जन्नह व फरीकुन फिस सईर। रोता इसीलिए हो कि कल कयामत के दिन एक फरीक तो जन्नत के अंदर दाखिल होगी और एक फरीक जहन्नम के अंदर दाखिल होगी। एक गरोह जहन्नम में जाएगा और एक गरोह जन्नत में जाएगा। पता नहीं मैं किस गरोह में रहूंगा, मेरा शुमार किस गरोह में होगा। और लोगों बता देता हूं, राविये हदीस हजरत अबू हुरैरा, हदीसों के रावी, अल्लाह अल्लाह, हदीस बयान करने वाले, हदीस बताने वाले, हदीस पढ़कर सुनाने वाले, और राविये हदीस हजरत अबू हुरैरा आखिरी वक्त में, मरने के वक्त में रो रहे हैं, आंखों से आंसू निकल रहे हैं। किसी ने पूछा, ओ अबू हुरैरा तू नबी के बहुत ही करीब रहा है, ओ अबू हुरैरा मगर रोते क्यों हो, मगर रो क्यों रहे हो? आखिरी वक्त में तुम्हारे आंखों से आंसू क्यों निकल रहे हैं? अबू हुरैरा जवाब देते हैं, लोगों जवाब देते हैं, रो इसीलिए रहा हो, आंखों से आंसू इसलिए निकल रहा है। सुन लो, सफर का सामान तो थोड़ा है, सफर का सामान तो थोड़ा है, लेकिन सफर बहुत लंबा है। अल्लाह अल्लाह, सफर बहुत लंबा है, बहुत लंबा है। जब मर जाएगा इंसान उसी दिन से उसकी कयामत वाक़े हो गई, कयामत शुरू हो गई। और सुन, और कब्र के अंदर जब रहेगा, जब तक के कयामत कायम नहीं होगी, कब्रों से लोग उठकर नहीं खड़े होंगे और उस वक्त तक अजाब दिया जाता रहेगा। मेरे भाइयों, कब्र के अंदर अजाब होगा, सुन लो, अजाब होगा बुरे लोगों का, बदकारों का, फासिकों फाजिर लोगों का, गुनहगारों का अजाब दिया जाएगा वहां कब्र के अंदर। और कहते हैं, अबू हुरैरा कहते हैं कि बस सामान थोड़ा है लेकिन सफर बहुत लंबा है। बहुत दिनों के बाद रब के दयार में हाजिरी होगी, बहुत दिनों के बाद मैदान महशर में हाजिरी होगी। इसीलिए मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, सुन लो, इस दुनिया में रहो तो रस्मी मुसलमान बनकर नहीं रहो। ऐसा मत सोचो खतना करा दिया बच्चों का, बच्चा मुसलमान हो गया, अकीका करा दिया, बच्चा मुसलमान हो गया, कानों में अजान के कलिमात कह दिए गए, बच्चा मुसलमान हो गया।
جی خاندانی گھرانے میں بچہ پیدا ہوا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارے بچے مسلمان ہیں. سن کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی، تمام کے تمام ذمہ دار ہو، اپنی ذمہ داری کے تئیں سوال کیے جاؤ گے، پوچھے جاؤ گے، اپنے بیٹوں کے تعلق سے، اپنی بچیوں کے تعلق سے، اپنی بیویوں کے تعلق سے، اپنے گھر والوں کے تعلق سے، اپنے ماتحت میں رہنے والے لوگوں کے تعلق سے. ہوشیار رہنا، ہوشیار رہنا، ہوشیار ہو کر زندگی گزارو. ہوشیار وہ ہیں جو اپنی زندگی رب کی مرضی کے مطابق گزار رہا ہے. من چاہا چلو ایک دو وقت کی نماز پڑھ لیے، من چاہا جمعہ کے دن صرف نماز پڑھ لیے، من چاہا عید کی نماز میں حاضری دے دی، من چاہا جی جلسے میں چلے گئے اور مسلمان ہو گئے، مسلمان ہو گئے. سنو تیرا اسلام اسلام نہیں ہے. ارے یہ اسلام کون سا اسلام جو بعض پر عمل کرے اور بعض پر عمل نہ کرے. جی کبھی من چاہا داڑھی رکھ لیا، کبھی نائی سے داڑھی کتروا لیا. اللہ اللہ یہ کون سا اسلام ہے؟ ارے اسلام سن لو، تصور اسلامی کے ساتھ زندگی گزارو. آج تمہارے بچے جو دین کی تعلیم سیکھ رہے ہیں، اپنے استاذ محترم سے قرآن کی تعلیم سیکھ رہے ہیں، نبی کی تعلیم سیکھ رہے ہیں، سیرت کی تعلیم سیکھ رہے ہیں. سن لو اگر اس تعلیم کے ساتھ ہے، اگر اسلامی صورت حال نہ دیکھی جائیں تمہارے بچوں میں، تعلیم کو دلا دیے جی لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ ہے سیرت بھی ہونی چاہیے. اسلام کے طریقے کے مطابق اور اسلام کے سائے کے مطابق تمہارے بچے زندگی گزاریں، رب کے فرمان کے مطابق زندگی گزاریں. جی تصور اسلامی علم کے ساتھ ساتھ تصور اسلامی بھی پیدا ہو تمہارے بچوں کے اندر. جی تب جا کر یہ علم فائدہ پہنچائے گا، یہ علم تمہیں بھی نفع پہنچائے گا کہ تم نے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم سکھلائی تھی اور اپنے بچوں کو ادب بھی سکھلایا تھا، اپنے بچوں کو ادب سے بھی آراستہ کیا تھا. بڑے چھوٹوں کا احترام، بڑے لوگوں کا احترام اور گالی گلوچ سے پرہیز کرنا. آج مائیں بہنیں سن لو، آج تم سمجھتی ہو کہ ہم بہت تیر مار رہے ہیں، تیر نہیں مار رہی ہو. آج میں نے دیکھا یہاں پر بہت ساری عورتیں خود چل کر مردوں کے جھرمٹ میں، یاد کرنا حافظ علاء الدین تمہیں کہہ رہا ہے یاد کرنا مردوں کے جھرمٹ میں آ کر انعام دیا کرتی ہو نا، کل قیامت کے دن اس کے تعلق سے بھی سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا. مردوں کا ہجوم تھا، مردوں کی بھیڑ تھی اور تو نے فلاں بچے کو انعام دی تھی. تمام مردوں کے جھرمٹ میں اللہ کو گواہ بنا کر اس معاملے کو رکھتا ہوں. آج سے سدھر جاؤ. مردوں کی محفل میں اپنے بچوں کو انعام دینا ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو مت آیا کرو. آج سن لو، لوگ تو ایسے بھی مل جائیں گی ہماری مائیں بہنیں جو بلوکوں میں بیٹھا کرتی ہیں، جو بڑے بڑے سیمینار ہالوں میں تشریف فرما ہوتی ہیں اور بڑی بڑی دکانوں کو سنبھالتی ہیں. اور سن لو یہ تمام کے تعلق سے سوال کیا جائے گا. بے پردہ ہو کر یاد رکھنا، بے پردگی بھی سمجھ لو کہ تیری مرضی ہے، تیری مرضی کے مطابق بے پردگی کا ظہور ہو رہا ہے. تو چاہتی ہے کہ ہم بے پردہ رہے، تو چاہتی ہے کہ ہم بازاروں کا زینت بن کے زندگی گزارے، تو چاہتی ہے کہ سڑکوں پر رات دن بیٹھی رہے، تو چاہ رہی ہے. اگر تیری اپنی چاہت رہی نا، اگر تیری اپنی مرضی رہی نا، شوہر بھی کبھی کبھی منع کرتا ہے اپنی بیویوں کو، میری بیوی یاد رکھنا پردے کا احترام کرنا، پردے کا لحاظ رکھنا، لیکن تو اپنے شوہر کی بات کو بھی ٹھکرا دیتی ہے. یاد رکھنا سانپ کا ڈسنا تیرے مقدر میں ہوگا، بچھو کا ڈسنا قبر کے اندر تیرے مقدر میں ہوگا. یاد رکھنا، اسے بھولنا نہیں. میری ماں بہنوں اتنی سی بات میں تمہارے حوالے کر کے جاتا ہوں کہ کوئی بھی معاملہ ہو، بڑا سے بڑا معاملہ ہو، پردے کا لحاظ کرو. سن لو اللہ کے نبی
نبی نے اپنی بیویوں سے فرمایا تھا یا ایھا النبی کل ازواجکا و بناتکا و نساء المؤمنین، پردے کا لحاظ کرنے کے لیے مومنوں کو کہا گیا، اللہ کے نبی نے اپنی بیویوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ یا ایھا النبی کل ازواجکا و بناتکا،